بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هي آج دوبارہ سنو پڑھنا شروع ہو گئی ہے سٹاکہولم میں. اللہ پاک جو ہے وہ رحمت کرے اور ہر چیز وائٹ ہو گئی. دیکھیں وائٹ واش, کمپلیٹ وائٹ واش, اور اس سے جو ہے وہ اندھیرا جو ہے نا وہ کم ہو جاتا ہے, تھوڑی سی روشنی بھی زیادہ محسوس ہوتی ہے. یہ پل ہے, اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ قیامت والے دن پل سراج سے بھی ہمیں آسانی کے ساتھ بجلی کی تیزی کی طرح گزرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدی عدد خلق ورضا نفسی وزینة عرشه ومداد کلماتی. سبحان اللہ بحمدی عدد خلق ورضا نفسی وزینة عرشه ومداد کلماتی. سبحان اللہ بحمدی عدد خلق ورضا نفسی وزينة عرشه ومداد كلماتي. في امان الله. السلام عليكم.